وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى، أما بعد، جناب صدر محترم، اکابر علماء امت، بزرگان ملت، زعماء قوم، عمائدین بلوچستان، جمعیت علماء اسلام کے جیالو، نوجوانوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، اس کامیاب ورکرز کنونشن کے انعقاد پر صوبائی جماعت کو اور آپ تمام کارکنوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کے اس اجتماع میں آپ کی یہ عظیم الشان شرکت اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کے صفوں میں درار پیدا نہیں کر سکتی، اور جو آپ کے صفوں میں درار پیدا کرنے کی کوشش کرے گا پاش پاش ہو جائے گا، تباہی اور بربادی ان کے قسمت میں ہوگی انشاءاللہ. آج اس موقع پر جہاں شاید کسی کے ذہن میں اور کسی کے خواب و خیال میں یہ ہو کہ جمعیت کمزور ہو گئی، لیکن بلوچستان کی طاقتور شخصیتیں، اپنے قبائل کے قائدین و زعماء، جس بڑی تعداد میں آج آپ کی صفوں میں شامل ہو رہے ہیں، یہ اللہ کی غیبی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا. اللہ کی مدد آپ کے شامل حال ہے، اور اللہ سے یہی دعا ہے کہ جمعیت علماء اسلام کو اور طاقتور بنائے اور اس کو مضبوط بنائے. انشاءاللہ بلوچستان کا مستقبل اب جمعیت علماء اسلام سے وابستہ ہے. میرے محترم دوستو، جو تمام عظماء عمائدین قبائل آج یہاں جمعیت علماء اسلام میں شامل ہوئے ہیں، میں ایک ایک کو خیر مقدم کہتا ہوں، انہیں خوش آمدید کہتا ہوں، اور توقع کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ان کے اس فیصلوں سے جمعیت علماء اسلام کی کمر مضبوط ہوگی، اس کی قوت میں اضافہ ہوگا، اور ایک آواز، ایک قوت، جمعیت، جمعیت ایک حقیقت بن کر سامنے آئے گا. نعرہ تکبیر، ایک آواز، ایک قوت، ایک آواز، ایک قوت. میرے محترم دوستو، پاکستان کو ایک اسلامی رفاہی اور خوشحال مملکت بنانے کے لیے ہماری جدوجہد رواں دواں ہے، اور یہ قافلہ اپنے منزل کی طرف آگے بڑھ رہا ہے. انشاءاللہ اپنی منزل تک پہنچ کر ہی دم لیں گے، اور اس ملک کو امن و آشتی اور خوشحالی کا گہوارہ بنائیں گے. میرے محترم دوستو، جمعیت علماء اسلام کے مخلص کارکنوں، اس بات کو یاد رکھیے کہ اپنے اکابر و اسلاف سے ہمیں جو چیز امانت میں ملی ہے، وہ یا جمعیت کا نظریہ ہے اور یا اس نظریے کے لیے ہمارا رویہ.
انشاءاللہ قومی وحدت کے لیے جمعیت علماء اسلام کا یہ پرچم نبوی لہراتا رہے گا. آج میں نے دیکھا ایک طرف یہ پرچم نبوی لہرا رہا ہے, جمعیت کا پھریرا لہرا رہا ہے, اور دوسری طرف امن کی فاختائیں اڑ رہی ہیں. یہ جمعیت کے منشور کی نمائندگی ہے, اس کی علامت ہے, اور انشاءاللہ پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے میں آخری کردار تک لڑتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز. میرے محترم دوستو, اسلام کے علاوہ کوئی دنیا میں اور نظام نہیں, لیکن اسلام کے لیے امت کی وحدت چاہیے, اسلام کے لیے قوم کی وحدت چاہیے. پاکستان کی اسلامی حاکمیت کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ اگر فرقہ واریت ہے, قوم کو تقسیم کرنا اگر فرقہ واریت کی بنیاد پر ہے, ہم انشاءاللہ فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے لیے کام کریں گے. اگر قومیت اور لسانیت کی بنیاد پر امت کو تقسیم کیا جاتا ہے, لسانیت اور قومیت کی بنیاد پر قومیت کے نعروں پر قوم کو تقسیم کیا جاتا ہے, ہم انشاءاللہ اسلام کے نام پر قوم کو ایک پلیٹفارم پر لائیں گے. اسلام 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 پاکستان. میرے محترم دوستو, پاکستان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں, بین الاقوامی قوتیں پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہیں. پاکستان میں سیاسی طور پر سیاسی عدم استحکام لایا جا رہا ہے, ملک میں سیاسی اضطراب پیدا کیا جا رہا ہے, سیاسی لحاظ سے قوم کو منتشر کیا جا رہا ہے, اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے, پارلیمنٹ کو کمزور کیا جا رہا ہے, عوام کی رائے پر ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں, جمہوریت کو کمزور کیا جا رہا ہے, آئین کی عملداری کو کمزور کیا جا رہا ہے تاکہ ملک کمزور ہو. اور اس سے بڑھ کر جس وقت سیاسی عدم استحکام ہوگا, اس کے بعد معاشی عدم استحکام کا دور شروع ہوا, اور گزشتہ 3.5 سالوں میں پاکستان کی معیشت کو اور معیشت کی عمارت کو زمین بوس کیا گیا, دلدل میں پھنسایا گیا. میں حیران اس بات پر ہوں میرے دوستو کہ ہم 6-7 مہینوں سے حکومت میں ہیں, لیکن ملک کی معیشت بہتری کی بجائے اور ہم دلدل میں پھنستے چلے جا رہے ہیں. کس نے ہمیں پھنسایا, کس نے ہمیں اس دلدل کی طرف دھکیلا, کس نے پاکستان کی معیشت کو IMF کے حوالے کیا, کس نے پاکستان کی اسٹیٹ بینک کو خود مختاری کے نام پر IMF کے حوالے کیا, کس نے پاکستانی روپیے کی قدر و قیمت کو تباہ و برباد کیا. اور پچھلی ہماری حکومت نے جب 24 ارب ڈالر کا ذخائر چھوڑے تھے, وہ کیوں 2-2.5 ارب ڈالر پہ آ گئے؟ کیوں پاکستان کا روپیہ ڈالر کے مقابلے میں قدر قیمت کھو بیٹھا؟ آج ہمیں اپنے دوستوں کا اعتماد بحال کرنا پڑ رہا ہے. غیر مسلم دنیا میں چین ہمارا قریب ترین دوست, لیکن ہم نے پاکستان میں اس کی سرمایہ کاری کو منجمد کیا, سی پیک کو منجمد کیا, اور اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچایا. اربوں ڈالر ہم نے ان کے ضائع کر دیے,
گوادر کو تباہ و برباد کر دیا پاکستان کے میگا پروجیکٹس اور ان کے میگا پیکجز کو ہم نے تباہ و برباد کر دیا اور 2014 میں جب یہ کام شروع ہوا تو چین کے صدر کا راستہ چین کے سربراہ کا پاکستان میں آنے کا راستہ 126 دن کے دھرنے سے روکا گیا ہمارا اعتماد تباہ کر دیا گیا آج ہم چین کا اعتماد بحال کرنے میں لگے ہوئے ہیں کیوں وقت ضائع کیا گیا کوئی اس ملک کو معاشی طور پر تباہی کی طرف ایک ایجنڈے اور ایک پروگرام اور ایک منصوبے کے تحت دھکیلا گیا میرے محترم دوستو اسلامی دنیا میں سعودی عرب ہمارا قریب ترین دوست ہے ہم نے ان کے اعتماد کو نقصان پہنچایا اور آج جب 21 نومبر کو اس نے پاکستان آنے کا اعلان کیا تو عمران خان نے 21 نومبر کو اسلام آباد میں داخل ہونے کا اعلان کر دیا آپ بتائیں کہ بالآخر ان کو بھی اپنا دورہ منسوخ کرنا پڑا آپ بتائیں ہم پاکستان میں کیا کسی ایک دوست کو بھی اس کا اعتماد بحال کر سکیں گے میرے محترم دوستو ہمیں عالمی برادری سے کاٹا گیا ہمیں اسلامی برادری سے کاٹا گیا ہمیں اس ریجن میں تنہا کیا گیا اور آج ہمیں دوبارہ اپنے نئے نئے دوست بنانے پڑ رہے ہیں دوستیاں بحال کرنی پڑ رہی ہیں اعتماد بحال کرنا پڑ رہا ہے اور ہماری آخری حصار پاکستان کی حفاظتی حصار وہ ہمارا دفاعی ادارہ ہے پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہمارے دفاعی ادارے میں دراریں ڈالی گئیں ہمارے دفاعی ادارے کو منقسم کرنے کی سازشیں کی گئیں میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں انشاءاللہ ہم نے اپنے ملک کے دفاعی ادارے کو تقسیم کی سازش کو بھی ناکام بنا دیا ہے نعرہ تکبیر مرد آباد معاشی دشمن عمران اقتصادی دشمن عمران میرے محترم دوستو یہاں پر باتیں کی گئیں اسرائیل کو تسلیم کرنے کی اسرائیل جشن بنا رہا تھا اسرائیل 2018 کے الیکشن میں اور دنیا کا یہودی 2018 کے الیکشن میں ان کو پیسے مہیا کر رہا تھا انڈیا کے لوگ ان کو پیسے مہیا کر رہے تھے فوراً فنڈنگ ہو رہی تھی اور فوراً فنڈنگ کے نتیجے میں اس نے پاکستان کے اندر اقتدار حاصل کرنے کی کوشش کی تاکہ اسرائیل کو تسلیم کرایا جائے تاکہ قادیانیوں کو دوبارہ مسلمان کہلوایا جائے انشاءاللہ ہم نے الحمدللہ مقابلہ کیا ہم میدان میں نکلے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کا منصوبہ ناکام بنا دیا ہے قادیانیوں کو دوبارہ پاکستان میں مسلمان قرار دینے کی منصوبے کو ہم نے ناکام بنا دیا ہے اور پھر اعلان کرتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے تم آئندہ بھی کامیاب نہیں ہوگے چاہے ہمارا ملہ بھی آپ کی گود میں بیٹھ جائے تب بھی کامیاب نہیں ہو سکو گے نعرہ تکبیر اسرائیل اسرائیل کا جلال اسرائیل نواز ملہ میرے محترم دوستو کیسے بڑی بڑی باتیں کی گئیں میں ریاست مدینہ بنانے جا رہا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں شاید آپ کے علم میں نہ ہو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں لاہور ہائی کورٹ نے گستاخانہ مواد کو شائع کرنے میڈیا کے ذریعے اس کو پھیلانے اس کو جرم قرار دیا تھا اس پر بڑی بڑی سزائیں عائد کی تھی لوگوں کو گرفتار کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا لیکن عمران خان کی حکومت نے وفاق کی طرف سے سپریم کورٹ میں اس کے خلاف اپیل دائر کی
کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو منسوخ کیا جائے. یہ ہے ریاست مدینہ, یہ ہے رسول اللہ کے عظمت اور اس کے ناموس اور تقدس کی حفاظت کہ لاہور ہائی کورٹ فیصلہ کرتا ہے اس کو جرم قرار دیتا ہے اور آپ سپریم کورٹ میں اس کے خلاف اپیل کر رہے ہیں کہ اس فیصلے کو منسوخ کرو. ابھی فیصلہ نہیں ہوا تھا, سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں ہوا تھا کہ حکومت تبدیل ہو گئی, ہماری حکومت آئی اور چند روز پہلے ابھی 6 تاریخ کو اس کی پیشی تھی سپریم کورٹ میں. میں نے وزیراعظم سے بات کی اور وزیراعظم نے میرے ساتھ اتفاق کیا اور وفاق کی طرف سے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی, درخواست دی گئی اور ہمارے کامران مرتضی نے جمعیت علماء اسلام کی نمائندگی اور حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے درخواست دی کہ ہم اپنی اپیل واپس لینا چاہتے ہیں, ہائی کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھا جائے, اور واپس لے لی گئی اور فیصلہ برقرار رکھنے کا اعلان ہو گیا. جو ناموس رسالت کے خلاف عدالتوں میں جائیں, ناموس رسالت کی توہین کے لیے قانونی جواز فراہم کریں, یہ بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی, شرم نہیں آتی ان لوگوں کو؟ منافقت کا لبادہ اوڑھ کر تم کس کا کردار ادا کر رہے ہو؟ مسیلمہ کا کردار ادا کر رہے ہو یا عبداللہ بن ابی کا کردار ادا کر رہے ہو؟ میرے محترم دوستو, نہ پاکستان میں ابن ابی چلے گا اور نہ پاکستان میں مسیلمہ کذاب چلے گا انشاءاللہ. میرے محترم دوستو, آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ کوئی 20-25 سال پہلے پاکستان کی وفاقی شرعی عدالت نے سود کے خاتمے کا فیصلہ کیا تھا, لیکن اس وقت اس کے خلاف نظر ثانی کی اپیلیں ہوئی اور آج تک وہ فیصلہ نہیں ہو سکا. لیکن اب جب دوبارہ ہماری حکومت آئی اور اس حکومت میں جمعیت علماء شامل ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ وفاقی شرعی عدالت نے دوبارہ فیصلہ کیا, کچھ بینک اس کے خلاف کورٹ پہ گئے جس میں حکومت کے زیر انتظام سٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی درخواست دی, نیشنل بینک آف پاکستان نے بھی درخواست دی, لیکن ہم نے اپنی حکومت پر واضح کیا کہ سرکار کے زیر انتظام دونوں بینک اپنے اپیلیں واپس لیں گے. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ سٹیٹ بینک آف پاکستان نے بھی اور نیشنل بینک آف پاکستان نے بھی اپنی درخواستیں واپس لے لی ہیں اور سود سے پاک معیشت کا وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کو برقرار رکھنے کی حمایت کرنی ہے. نعرہ تکبیر, قائد تیری سیاست کو, قائد تیری بصیرت کو, قائد تیری حمیت کو. میرے محترم دوستو, ہم ایک بہت چھوٹی سی تعداد کے ساتھ حکومت میں ہیں, اپنی بساط کے مطابق جو ہم سے ہو سکتا ہے اللہ ہمیں کامیابی عطا کرتا ہے, اور آپ دعا کرتے رہیں کہ ہم پاکستان کو ایک حقیقی اسلامی جمہوری حکومت دے سکیں. ایسے وقت میں جبکہ ہمارے ہاں اصلاحات کا عمل جاری ہے, ہم اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے علمبردار ہیں, ہم کسی اقلیت پر ظلم و زیادتی کے قائل نہیں, ہم اقلیتوں کو پاکستان میں برابر کا شہری سمجھتے ہیں, ان کے حقوق کی بات کرتے ہیں, لیکن عالمی قوتیں پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہیں, مالیاتی ادارے پاکستان کو دھمکی دے رہے ہیں کہ آپ کے ہاں اقلیتیں محفوظ نہیں. یہ پانی کو گدلا کرنے کی کوشش ہے,
ایک نام نہاد قسم کا الزام ہے میں صرف ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں وہ انسان کی انسانی حقوق کی بات کرنے والوں وہ عالمی طاقتوں امریکہ ہو یا ناٹو ممالک ہو میں ناٹو کی دنیا سے بھی کہنا چاہتا ہوں میں امریکہ کی دنیا سے بھی کہنا چاہتا ہوں تم نے افغانستان میں 20 سال تک انسانیت کا خون بہایا تم نے امارت اسلامیہ کی حکومت کا خاتمہ کیا تم نے افغانستان میں جارحیت کی تم نے گوانٹانامو میں انسانیت کے ساتھ جو سلوک کیا وہ کون سے انسانی حقوق تھے تم نے صفرخان جیل میں انسانیت کے ساتھ جو سلوک کیا وہ کون سے انسانی حقوق تھے تم نے باگرام کے عقوبت خانوں میں جو انسانیت کے ساتھ کیا جہاں آج بھی خون کے دھبے دیواروں پر تمہارے ظلم کی گواہی دے رہے ہیں وہ کون سے انسانی حقوق تھے تم نے بحری بیڑوں میں جو ہمارے ساتھیوں کو مسلمان بھائیوں کو ظلم و اذیت کا نشانہ بنایا وہ کون سے انسانی حقوق تھے تم نے عراق کے ابو غریب جیل میں انسانوں کے اوپر کتے چھوڑے کتوں کے ذریعے ان کو نوچا وہ کون سے انسانی حقوق تھے تم نے لیبیا میں جو مظالم کیے وہ کون سے انسانی حقوق تھے کس بات پر تم انسانی حق کی بات کرتے ہو تمہارے ہاتھوں سے تو ان مظلوم انسانیت کا خون ٹپک رہا ہے تمہیں انسانی حق کی بات کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے نعرہ تکبیر ایک آواز قوت آج افغانستان میں 20 سال کی جنگ کے بعد امریکہ کو شکست ہوئی اس شکست کے بعد اب اس کو دنیا کا سپر طاقت کہلانے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے اب ہمارے ساتھ اس لہجے میں بات نہ کرے میں نے ایک دفعہ ماسکو میں ماسکو کے پارلیمنٹ کی خارجہ کمیٹی سے کہا تھا اور وہاں ایک کمیونسٹ پارٹی کا ایک نمائندہ ان کی سربراہی کر رہا تھا کچھ بڑے روڈ دار سے باتیں کر رہا تھا پاکستان کے خلاف شکایتیں کر رہا تھا میں نے کہا بات سنو اب تم سوویت یونین نہیں ہو اب تم رشین فیڈریشن ہو اپنے لیول پر بات کرو اب تم عالمی قوت نہیں رہے ہو میں آج وہی بات امریکہ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اب اس قوت کے ساتھ بات نہ کرے اس لہجے کے ساتھ بات نہ کرے آپ ایک شکست خوردہ ملک کی حیثیت سے بات کرے تو ہم آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہیں مردہ آباد مردہ آباد امریکہ مردہ آباد مردہ آباد مردہ آباد ہم نے ہمیشہ ایک بات کہی ہے اور میرے ساتھیوں تمام زندگی آپ میرا ایک جملہ یاد رکھتے ہیں کہ ہم کسی بھی ملک کے ساتھ برابری کی بنیاد پر دوستی کے قائل ضرور ہیں لیکن ہم اگر انکار کرتے ہیں تو آقا اور غلام کا انکار کرتے ہیں میرے محترم دوستو ہمیں پاکستان کا مفاد عزیز ہے ہم اپنے وطن کے مفاد کے لیے تمام حکمت عملی بنائیں گے تمام وسائل پر روئے کار لائیں گے اور پاکستان کو عالمی برادری کا اور خطے کا ایک اہم ملک بنا کر دم لیں گے انشاءاللہ پاکستان تو میرے محترم دوستو کچھ باتیں تو میرے سب دوست کہہ چکے ہیں میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں ہر ایک کو چور چور کہنا اتنا ہی منشور ہے آپ کا اس کے علاوہ آپ کا کوئی منشور نہیں اور خود گھڑی چور اور خود فارن فنڈنگ چور نوادرات کی چوری کرتے ہو چور چور گھڑی چور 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 میں صرف ایک بات ان کو کہنا چاہتا ہوں زیادہ باتیں مت کرو بولنے کی زیادہ کوشش نہ کیا کرو
ورنہ ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں. ہم آپ کو ترکی بترکی جواب دے سکتے ہیں اور شیشے کے گھر میں بیٹھ کر پتھر نمارا کرو, ورنہ ہمارا ایک اینٹ وہ تمہارے پوری عمارت کو ذرہ ذرہ کر دے گا. قائدہ اشارہ کا, قائدہ اشارہ کا داخل اخلا جی سنبھال کا, داخل اخلا جی سنبھال کا کون لے کر رکھنا تو سکھ پا جی سمیر جی. نور خبر مکوا یہ بات بتاؤ, ساڑھے تین سال میں تمہاری کارکردگی کیا ہے؟ ایک کارکردگی بتاؤ. تو تم نے قوم سے وعدے کیے, جو تم نے سبز باغ دکھائے, تم نے ملک کو زمین بوس کر دیا, معیشت کو زمین بوس کر دیا, تمہارے وعدے کدھر گئے؟ تمہاری بڑی بڑی باتیں کدھر گئی؟ تمہارے مجھے کہتے ہیں میں نے یہ بھی غلطی کی تھی, میں نے یہ بھی غلطی کی تھی, میں نے یہ بھی غلطی کی تھی, میں نے وہ بھی غلطی کی تھی, میں نے وہ بھی غلطی کی تھی. تم نے سیدھا کام کون سا کیا تھا؟ آج ایک ایک غلطی کا اعتراف کر رہے ہو, تم پیدا ہی غلط ہوئے ہو. تو لذایا غلط ہے, لذایا غلط, ترپایا غلط. تو پاکستان پوچھے گڑے نہ پیے, تو پاکستان خیر نہیں خبر. لتا بدا قوم سے امید وساتی انشاءاللہ دا ملک پر دو عناصر و خلاص ہو, خپل و صفنو کے بو وحدت پیدا کرو اور خپل جماعت مضبوط کے, خپل ملگرہ مضبوط کے, خپل داخلی صفن متحد کے. اگر ہمارے داخلی صفے متحد رہیں گی آپس کے اتحاد پر اللہ کی برکتیں اور اس کی نعمتیں برستی ہیں. انشاءاللہ ہم نے اس میدان میں مردانہ وار مقابلہ کرنا ہے, بزدلی کو قریب نہیں لانے دینا. ایمان اور بزدلی اکٹھے نہیں ہو سکتے. ہم نے قوم کے سامنے جتنی ہماری طاقت ہے وہی پیش کرنی ہے, طاقت سے زیادہ ہم مکلف نہیں ہیں. ممکن ہے کوئی بات ہم سے پوری نہ ہو سکے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ ہم نے سمجھوتا کر دیا ہے, لیکن جو ہم میں بس بتا ہے انشاءاللہ اپنے بس کے مطابق اس ملک میں اصلاحات لگائیں گے. اللہ تعالی ہمارا حامی ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تمام قائدین زعماء جو جمعیت میں شامل ہوئے ہیں ان کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں, ان کے فیصلے پر ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور آپ کو اس کامیاب کنونشن کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.